اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو، تمام دوستوں کو، بزرگوں کو، بچوں کو السراج فیشینگ سپورٹس کی جانب سے اور مجھ خادم سید نوید الحق عرف منو بھائی کی جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، ہمارا آپ سے وعدہ ہے کہ ہم جوں نئی پروڈکٹ اپنی پیش کرتے چلے جائیں گے، وہ ساتھ ساتھ ڈسپلے میں ضرور لگاتے چلے جائیں گے تاکہ لوگوں کو یہ پتہ لگتا رہے کہ ہم کر کیا رہے ہیں، کیونکہ یہ ہم چھوٹا سا ایک سیٹ اپ ہم نے بنایا ہوا ہے جو آن لائن ہم سارا کام کر رہے ہیں۔ دکانداری نہیں ہے ہماری، لیکن آن لائن ہم لوگوں کی سہولت کے لیے ایک چھوٹا سا یہ کام کر رہے ہیں جس میں معیاری پروڈکٹ اور معیاری معاملات کا ہم ذکر کرتے ہیں اور تذکرہ کرتے ہیں۔ جہاں ہم باقی چیزوں کا تذکرہ کر رہے ہیں، وہاں بہت سارے دوستوں کی خواہش کے مطابق، کیونکہ جس زمانے میں میں دکان کر رہا تھا السراج فیشنگ سپورٹس کے نام سے بنی مارکیٹ میں، اس زمانے میں ہم نے چارہ دیا اور وہ چارہ اللہ کے فضل و کرم سے بڑا کامیاب 4 نمبر اور 5 نمبر کے حوالے سے وہ بڑا اس نے اپنا ایک نام بھی پیدا کیا اور بڑا کمال بھی اس میں آیا۔ کرنا اور دینا میرے رب کا کام ہے، انسان کا کام صرف حجت اہتمام کرنا ہوتا ہے۔ تو ہم نے اس زمانے میں بھی یہ ایک چھوٹی سی تسلسل قائم رکھا تھا اور اب بھی لوگوں کی ڈیمانڈ کے اوپر ہم یہ تسلسل قائم کیے ہوئے ہیں، اور اس میں اب ہم 4 نمبر اور 5 نمبر نہیں دے رہے، ہم نے اپنی پروڈکٹ ذرا سی چینج کی ہے، اس میں تھوڑا اپر لیول لے کے گئے ہیں، اس میں 6 نمبر، 7 نمبر اور 8 نمبر ہم جو چاہ رہے ہیں ان کو لانچ کرنے جا رہے ہیں اور وہی لوگوں کو دینے جا رہے ہیں۔ اور اس میں ہم نے 3 طرح کے چارے ہیں، اور اس میں 6 نمبر ایک، پھر 7 نمبر اور پھر 8 نمبر، اور خصوصی 8 نمبر جون سا وہ دریاؤں کے لیے ہم نے اس کو ترتیب دیا ہے۔ جو دوست دریاؤں پر شکار کھیلتے ہیں ان کے لیے خصوصی طور کے اوپر ہم نے 8 نمبر کی اس حجت کو رکھا ہے۔ دینا نہ دینا میرے رب کا کام ہے، یہ کوئی حرف آخر نہیں ہے، یہ صرف ہم اپنے تجربات کی بنیاد کے اوپر اس کے لیے یہ معاملات کر رہے ہیں۔ اور یہ 8 نمبر ایک ایسا چارہ ہے جو ڈیمو پہ نرائن کے لیے بھی بہت مفید ہے، باقی تو اپنی جگہ ہیں ہی ہیں 6 نمبر اور 7 نمبر، وہ آپ کے گلفام کے لیے بھی، آپ کے رہو کے لیے بھی، تیل کے لیے بھی، لیکن یہ جوں لوگ استعمال کریں گے اور اس سے ریزلٹس نکالیں گے اور پھر اس کو استعمال کرنے کے بعد ان کو پتہ لگے گا کس چارے کی کیا افادیت اور کیسے کام کرتا ہے، اور لا محالہ اس کے اوپر جو رزلٹ آئیں گے اس سے وہ بھی مستفید ہوں گے، ہم بھی مستفید ہوں گے، اور اگر کوئی کمی بیشی ہے تو ہم اس کو دور کرنے کی کوشش بھی کریں گے۔ تو آج ہم نے یہ اس کو اپنے چارے کو یہاں ویزیبل کیا ہے آپ دوستوں کی اس کے لیے کہ اس میں ہم تین نمبر لے کے آئے ہیں، 6 نمبر، 7 نمبر اور 8 نمبر، یہ چارے یہاں لگے ہوئے ہیں، اور اس کی تعارفی قیمت جو سی ہے وہ ہم نے 150 روپے رکھی ہے، یعنی فی پیکٹ، یعنی ایک دفعہ کے استعمال کے لیے 150 روپے ہے، اور 150 روپے میں ہم سے اویلیبل ہے۔ جن دوستوں کو ضرورت ہو، جن دوستوں کو چاہیے ہو، وہ ہم سے منگوا سکتے ہیں، آن لائن منگوا سکتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم ان کو پرووائڈ کریں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ آپ تمام دوستوں کو خوش و خرم رکھے اور اپنی حفظ و امان میں رکھے، پروردگار آپ کے رزق کاروبار میں خوب برکتوں کا نزول فرمائے، اور رب کریم آپ کو خوب خوشیوں سے نوازے اور خوب عزتوں سے نوازے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، کیونکہ یہ میں نے صرف ایک چھوٹا سا وہ دینا تھا ڈیمونسٹریشن کہ چارہ اب اویلیبل ہے، آپ کو مل سکتا ہے۔ اس میں 3 نمبر ہیں، 6 نمبر، 7 نمبر اور 8 نمبر۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام دوستوں کو خوش رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔